औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद आमीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब तक हम जो चीज़ें पढ़ चुके हैं उसमें से सबसे मेन बात जो हमने सीखी है वो ये सीखी है कि एक जुमले में और एक नाक़िस जुमले में क्या फ़र्क होता है। तो नाक़िस जुमला जो होता है वो अपनी होंद पर मुकम्मल मीनिंग नहीं देता, जबकि जुमला जो होता है वो मुकम्मल मीनिंग देता है। उसके हमने जुमले की हमने बहुत सी पहचान अब तक सीखी है। आज हम उनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे कि जुमला किस तरह से बनता है। अभी तक हमने बहुत सारी बातें सीखी, उसमें हमने एक बात ये सीखी थी कि अगर हमारे पास कोई भी ज़मीर हो, अगर हमारे पास कोई भी ज़मीर हो तो कोई भी ज़मीर हो और उससे जुमला शुरू हो रहा हो तो वो यानी सॉरी ज़मीर से अगर जुमला शुरू हो रहा हो तो हम उसको नाक़िस जुमला नहीं बल्कि उसको हम जुमला यानी इस्मिया जुमला मानते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें आप तो आपको अगर आप देखेंगे तो आपको क्या नज़र आ रहा है कि जुमला किस-किस चीज़ों से शुरू हो रहा है। सबसे पहले हमें हुआ दिख रहा है, हुआ से शुरू है, फिर उसके बाद नंबर 2 जो है हुमा से शुरू है, फिर हुम से शुरू है, फिर हिया से शुरू है। यानी अगर आप गौर करेंगे तो तकरीबन मेजॉरिटी जो है वो किससे शुरू हुई हुई है, ज़माइर से शुरू है। तो यानी अगर कोई जुमला हमारे पास इस तरह से लिखा हुआ हो और हमें नहीं पता कि वो नाक़िस जुमला है या वो जुमला है, तो हम देखते हैं कि अगर ज़मीर से शुरू होता है तो हम उसको जुमला मान लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास हुआ यहाँ पे दिख रहा है, फिर यहाँ पे हुम दिख रहा है, फिर हुमा दिख रहा है, अंता, और ये सारी कौन सी ज़माइर हैं? ये सारी की सारी हमारी रफ़ई ज़माइर हैं। तो इसका मकसद है कि यहाँ तक ये जितने भी मैं इनके नीचे अंडरलाइन खींच रही हूँ, ये ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे के सारे हमारे ज़माइर हैं। तो इसका मकसद है कि ये सारे के सारे सेंटेंस हैं, क्योंकि अगर हमें शुरू में जुमले के ज़मीर नज़र आ रही होती है तो हम बगैर किसी परेशानी के समझ जाते हैं कि ये एक जुमला बन रहा है। अब इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको पहली चीज़ जो है वो ज़मीर दिख रही है और उसके बाद जो दूसरा इसका पार्ट दिख रहा है वो रफ़ई हालत नकरा हालत में दिख रहा है। यहाँ पे भी देखिए नकरा हालत दिख रहा है। ये मुज्तहिदतानी ये भी नकरा है। अच्छा और मुअल्लिमतुन ये भी नकरा है, आबिदातुन ये भी नकरा है, मुस्लिमूना ये भी नकरा है, मुज्तहिदतुन ये भी नकरा है, सादिकानी ये भी नकरा है। तो जिनको मैंने अभी अंडरलाइन किया उसमें आपने क्या देखा कि पहला हिस्सा जो है वो क्या है, वो मार्फा है। क्यों? क्योंकि सारे के सारे ज़माइर जो होते हैं वो मार्फा होते हैं। तो पहला हिस्सा जो है मार्फा है और दूसरा हिस्सा जो है वो नकिरा है। तो अब पहली किस्म जो हमें समझ में आई है तब तक जो पढ़ चुके होंगे उनके अलावा, कि अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से तरतीब लिखी हुई फनी मार्फा के बाद नकिरा, मार्फा के बाद नकिरा, फिर मार्फा के बाद नकिरा दिख रहा है, फिर इसमें भी हमें मार्फा के बाद हुमा मार्फा सादिकानी नकरा, इस तरह से जितने भी मैंने अंडरलाइन के सारे हमारे पास क्या है, मार्फा के बाद नकरा है। एक चीज हमें क्या बात समझ में आ गई कि अगर मार्फा के बाद नंबर 1 हमें मार्फा के बाद नकरा दिख रहा है तो वो मस्ट जुमला होगा। ठीक है। अच्छा, उसके बाद सेकंड क्या हमें दिख रहा है, 13 पे आते हैं। 13 के बाद हमें जालिका दिख रहा है, यानी हमारे पास क्या है, पॉइंटर। पॉइंटर के बाद अगला इसम अगर अल के साथ नहीं है तो वो भी जुमला होगा। नंबर 2 हमारे पास क्या आ रहा है कि नंबर 2 हमारे पास क्या आ रहा है, यानी 13 जो है
کہ معرفہ کے بعد پوائنٹر کے بعد اگر ال نہیں ہے تو وہ بھی جملہ ہوتا ہے. تو پوائنٹر نمبر 1 ہم نے کہا کہ معرفہ کے بعد نکرہ ہے تو وہ جملہ ہوتا ہے. نمبر 2 ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر پوائنٹر کے بعد یعنی اس میں اشارہ کے بعد نکرہ آ رہا ہے تو وہ بھی جملہ ہوتا ہے. تو یہاں تک 2 چیزیں ہمیں سمجھ میں آ گئی ہیں کہ جملے کی دو طرح سے ہمیں جملہ کب سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے کہ پہلا اسم معرفہ دوسرا نکرہ ہو تو وہ محض جملہ ہوگا. پہلا اسم اس میں اشارہ اور دوسرا نکرہ ہے تو وہ بھی جملہ ہوگا. ٹھیک ہے, تو اب ہم ان جملوں کی پہلے پریکٹس کر لیتے ہیں کہ یہ جملے کیا معنی دے رہیں گے. کوئی ٹرائی کرے گا آ کر پہلا جملہ؟ جی میں کروں. صالحون. ہوا صالحون وہ نیک ہے. وہ نیک ہے, بالکل صحیح ہے. نمبر 2 ہما صادقانی. وہ دونوں نیک عورتیں ہیں. نہیں عورتیں نہیں ہے صادقانی, وہ دونوں نیک ہیں مرد. مذکر نیک ہے. اب یہاں پر جی کیا مذکر. بات, ہاں یہاں پر اب ہمیں کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے, ایک نیا پوائنٹ جو ہمیں یہاں پر سمجھ میں آ رہا ہے, ایک نیا پوائنٹ جو سمجھ میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس پہلا حصہ جو ہم جملہ بنا رہے ہیں اس میں پہلا حصہ اگر ہمارے پاس ہوا واحد ہے نا, اگر پہلا واحد ہے تو اس کا سیکنڈ پارٹ بھی واحد ہونا ضروری ہے. یعنی اب اگر ہم جملہ بنا رہے ہیں, ابھی تک تو ہم نے بیسک سیکھ لیا تھا نا کہ جملہ ہے کہ یا نہیں ہے, ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ ہوا سے شروع ہو رہا ہے تو جملہ ہے. لیکن اب اس میں باقی اس میں کیا کنڈیشنز ہیں کہ اگر پہلا پارٹ واحد ہے مذکر ہے تو دوسرا بھی واحد ہوگا مذکر ہوگا. پہلا اسم واحد ہے تو دوسرا اسم بھی واحد ہوگا. ٹھیک ہے, اور کیا چیز رہتی ہے؟ معرفہ نکرہ. معرفہ نکرہ کے علاوہ اور کیا رہتا ہے؟ نمبر تو ہو گیا نا, واحد اور سٹیٹس, حالت ہے نا, حالت. تو پہلا معرفہ ہوگا اور دوسرا نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے, پہلا معرفہ. یہ مسٹ ہے کہ رفعی ضمائر ہو جب وہ جملہ ہوگا, رائٹ؟ ہاں ضمیر, ہاں بالکل. جملہ اگر ہمارے پاس اول تو دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ جو ہمارے نسبی اور جری ضمائر ہوتی ہے وہ تو اٹیچ ہو کر آتے ہیں, ہے نا. اچھا, تو اور کیا رفع معرفہ اور کیا رہتا ہے, ایک پوائنٹ یہ ہو گیا, دوسرا یہ ہو گیا, تیسرا یہ ہو گیا, اور ایک کیا چیز, اسٹیٹس. تو پہلا ہمارا کیا ہے, رفع ہے, اور دوسرا کیا ہے, دوسرا بھی رفع ہے. ٹھیک ہے, تو 3 چیزیں نمبر 1, نمبر 2 اور نمبر 3 ایک جیسی ہوتی ہیں. جب جملہ کس وقت وجود میں آتا ہے, جب 3 چیزیں ایک جیسی ہوں اور ایک چیز جو ہے معرفہ اور نکرہ یہ اپوزٹ ہوں. بس اب ہم نے کیا, اگر ہم لکھ دیں, فرض کر لیں, میں آپ کو جملہ دیتی ہوں, ذالکل کرسیو. تو اس میں دیکھیں ذالکل کرسی, اس میں چاروں چیزیں سیم ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, چاروں چیزیں سیم ہو رہی ہیں. اگر چاروں چیزیں سیم ہو رہی ہیں تو پھر وہ جملہ نہیں ہوتا. اگر میں 13 کو اور اس کو کمپیئر کروں, جو میں نے لکھا اور 13 کو اگر میں کمپیئر کروں تو کیا ہو رہا ہے کہ یہ ذالکل کرسیو اور یہ ذالکا کرسیون. تو اس میں کیا چیز ڈیفرنٹ ہے؟ اس میں جو چیز ڈیفرنٹ ہے وہ یہ کہ ہمارے پاس دونوں اسم, اس میں یہ اسم بھی اور یہ اسم بھی دونوں کیا ہیں, معرفہ ہیں. دونوں اسم معرفہ. کیونکہ یہ دونوں اسم معرفہ بن رہے ہیں تو یہ جملہ نہیں ہے, بلکہ یہ ہمارا کیا بن رہا ہے, یہ ناقص مرکب ہے. ناقص, بالکل مرکب بن رہا ہے, ناقص مرکب بن رہا ہے. تو جملے میں 4 چیزیں, جو کسی بھی اسم کو پہچاننے کے لیے ہم 4 چیزیں دیکھتے ہیں نا, تو اب یہ ظاہری دونوں کی دونوں چیزیں اسم ہیں, تو اس میں بھی ہم وہ چاروں کنڈیشن دیکھیں گے. تو پہلی کنڈیشن جو ہے کہ دونوں جو ہے مذکر ہوں. دوسری جو ہے اگر مذکر ہے تو مذکر ہو, مؤنث ہو تو مؤنث ہو, واحد ہو تو واحد ہو, اور یعنی مثنیٰ ہو یا جمع ہو تو دونوں مثنیٰ ہو دونوں جمع ہو.
जो कंडीशन जरूर से मैच करनी होती है वो ये होती है कि अगर पहली मार्फा है तो दूसरे को नकरा होना जरूरी है। तो ये तो पहली चीज हमने देखी। अब दूसरे में अगर आप जाएं तो सारी चीजें मैच कर रही हैं, यानी अगर हम अदद देखें तो क्या है, मुसन्ना है, ठीक है। हुमा, हुमा हमारे पास क्या होता है, हुमा हमारे पास मोन्नस में भी आता है, और हुमा हमारे, अगर हम सारे जमायर करें, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, यानी मोन्नस वाली लाइन में भी और मुजक्कर वाली लाइन में भी मुसन्ना जो है वो हुमा ही होता है। तो यहाँ पर हुमा जो है मुजक्कर है या मोन्नस है? यहाँ मुजक्कर है। मुजक्कर। मुजक्कर है, बिल्कुल यहाँ मुजक्कर है। हमें कैसे पता चला मुजक्कर है? इसलिए कि सादिकानी जो है सादिकानी वो मुजक्कर। मुजक्कर है, मुसन्ना है, मुजक्कर है, और क्या चीज रहती है? और दोनों जो है वो मुसन्ना है, मुजक्कर है, और आनी रफा हालत में, रफ़ाई दोनों हालत रफा में। हालत में, रफा हालत में, बिल्कुल दोनों रफा हालत में। अब अगर हम इसकी, और एक क्या चीज रहती है, और एक मार्फा मार्फा है और नकीरा। अगला नकरा, टाइप रहती है ना। तो एक मार्फा है और एक और एक नकरा। नकरा है, क्योंकि हमें एक चीज मार्फा नजर आ रही है और एक चीज नकरा नजर आ रही है, तो हमने समझ लिया कि ये Sentence. जुमला है। तो हुमा सादिकानी का क्या मतलब है? वो दोनों नेक हैं। वो दोनों ने। ओके, अब हुम सवाउन, उनके अलावा, हुम जो है सवाउन जो है दोनों के दोनों मुजक्कर करके आ रहेंगे। तो कर रही हूँ हुमा मुश्तहिदतानी। अब ये वाली को देख ले, नंबर 2 को, नंबर 2 हुमा मुश्तहिदतानी, और नंबर 5 हुमा सादिकानी, नंबर 2 हुमा मुश्तहिदतानी, नंबर 5। इसमें ये हुमा जो है ये मुअन्नस है, क्योंकि हमें यहाँ पर ये हुमा मुअन्नस है, क्योंकि इसके ये जो हमें बता रहा है दूसरा पार्ट, ये मुश्तहिदतानी मुअन्नस है। तो यहाँ पे हुमा जो है मुजक्कर है, क्योंकि सादिकानी जो है मुजक्कर है। जिसका माइक खुला ना वो प्लीज कर दो। तो इसका मतलब वो दोनों मेहनती हैं। अब यहाँ के बाद में एक और बात बताने जा रही हूँ कि जब इस तरह की हमारे पास सिचुएशन हो कि 3 चीजें जो मैच कर रही हो और चौथी चीज जो मैच नहीं कर रही हो वो नकरा और मारिफा हो, यानी वसत हो, तो इस तरह की जो कॉम्बिनेशन होती है उसको हम जुमला कहते हैं। और उसका पहला पार्ट जो होता है, उसका पहला पार्ट जो है वो कहलाता है मुब्तदा। इसका पहला पार्ट मुब्तदा कहलाता है और दूसरा पार्ट खबर पह कहलाती है। तो मुब्तदा आम तौर पे मुब्तदा मारफा होता है, आम तौर पे मुब्तदा मारफा होता है, और उसकी खबर आम तौर पे नकिरा होती है। मैं क्यों कह रही हूँ कि मुब्तदा आम तौर पे मारफा होता है और खबर आम तौर पे नकिरा होती है? क्योंकि जैसे जैसे हम थोड़ा एडवांस होते चले जाते हैं, एक्सेप्शंस ऐड होती चली जाती है। तो हो सकता है समटाइम्स ऐसा हो कि मुब्तदा भी हमारा नकिरा आ जाए, तो इसलिए हम क्या कह रहे हैं कि आम तौर पे मुब्तदा मारिफा होता है और खबर नकिरा होती है। अब जो मैंने ये बात की मुब्तदा मारिफा होता है, खबर नकिरा होती है, वो ये वाली चीज देखें, यहाँ पर ये बात पूरी नहीं हो रही है। क्या हो रहा है कि मुब्तदा तो मारिफा है, अंता, हमें अंता पता है, हमें पता है कि रफ़ई ज़मीर है, ज़माइर सारी जो होती है मारिफा होती है। तो इसमें हमारा मुब्तदा तो हमारा आ रहा है मारिफा, मुब्तदा हमारा क्या आ रहा है? मारिफा आ रहा है, लेकिन खबर जो है वो भी मारिफा आ रही है। दिख रही है ना आप लोग को? यूसुफू ये मारिफा है। तो अगर खबर हमारी कोई प्रॉपर नाउन होता है, क्योंकि अंता से जुमला शुरू है तो हमें पता है 100% ये जो है जुमला है, लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि हमारे पास जो खबर आ रही है वो नकरा नहीं आ रही बल्कि मारफा आ रही है। तो हम गौर करेंगे खबर है क्या। खबर हमें नजर आ रहा है एक इस्म है जो कि प्रॉपर नाउन है, बल्कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसमें अलम है। तो ऐसी कंडीशन में कि अगर हमारा पहला इस्म रफ़ई हालत में है, यानी पहला इस्म जो है वो मारफा है, रफ़ई हालत में है, वाहिद है, तो उसके बाद जो खबर आ रही है वो मारफा आ रही है, रफ़ई हालत में आ रही है, वाहिद आ रही है, तो वो फिर हमें दिख जाएगा कि वो हमारी क्या होगी, वो हमारा कोई इसमें अलम हो सकता है। तो ये एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन इस तरह से कि दोनों हमें मारफा नजर आ रही हैं। चारों पहलू जो इसके हैं हमारे पास, यानी स्टेटस, नंबर और जेंडर, स्टेटस, इसका नंबर, इसका
जेंडर और इसका टाइप, टाइप वुसत, ये चारों की चारों दोनों में एक दूसरे से बिल्कुल मैच कर रही है, लेकिन स्टिल ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जुमला है और हमें इसको इस तरह से पहचानना है कि इसकी खबर जो है वो इसमें अलम आ रही है। तो अंता यूसुफो, तुम यूसुफ हो, हम इसको तुम यूसुफ नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे तुम यूसुफ के? हमने जो 5 फ्रेगमेंट पढ़े हैं, पांचों में ये किसी को भी मैच नहीं कर रहेगा। अगर हम इसको, हमारे पास 5 फ्रेगमेंट में जो चीजें मैच करती हैं, जिन 2 फ्रेगमेंट में चीजें मैच करती हैं, वो या तो होता है सिफत और मौसूफ, ठीक है, सिफत मौसूफ होता है उसमें, यानी मुरक्कबे तौसीफी में पांचों चीजें मैच करती हैं, या फिर मुरक्कबे इशारी में चारों चीजें मैच करती हैं। हमारे पास 2 फ्रेगमेंट ऐसे हैं जिसमें हम कहते हैं कि चारों चीजें मैच करती हैं, ठीक है ना। हमारे पास जो 2 फ्रेगमेंट ऐसे हैं जिनमें चारों चीजें जो है वो मैच करती हैं। ये 2 फ्रेगमेंट है जिसमें कि क्या होती है, चारों खूबियां जो चारों चीजें सेम होती हैं। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो ये मुरक्कब इशारी तो बन ही नहीं रहा, ठीक है, और मुरक्कब तौसीफी इसलिए नहीं बन रही कि मुरक्कब तौसीफ में पहला मौसूफ होता है, दूसरी उसकी सिफा होती है। तो ये सिफा नहीं है बल्कि ये उसका नाम है, क्योंकि हमें पता है कि अरबी जबान में सिफत अलग चीज होती है और इस्म अलग चीज होती है। तो ये उसका जो उसकी सिफत नहीं है बल्कि ये उसका इसमें अलम आ रही है, तो इस वजह से हमने इसको कहा कि ये पूरा जुमला है। अच्छा भाई, अब हम चलते हैं अपने, अच्छा यहाँ पर आप लोग को इसको बताने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं बताने की जरूरत? कि आप लोग को पता है कि अगर इसमें इशारा के बाद अगर हमारे पास अल वाला इस्म नहीं आ रहा है, जैसे कुर्सियुन जो है वो अल के साथ नहीं है, तो इसका मकसद क्या होता है कि ये नंबर 13 जुमला है कि नहीं है? नंबर 13 के बारे में क्या राय है आप लोग की? जुमला है जी, जुमला है। जुमला है। क्यों जुमला है? इसलिए कि उसके बाद अल नहीं आ रहा है ना। नंबर 14 जो है, नंबर 14 दिख रहा है आप लोग को? ये भी जुमला है। ये भी जुमला है। जुमला है। तो अब इसमें अगर हम उसकी हम सारी, अगर हम आप लोग गौर करें कि इसकी हम सारी प्रॉपर्टीज देखना चाहते हैं कि ये जुमला है तो किस तरीके से है, तो ना हालत सही है। तो हालत के हिसाब से ये क्या है? हादानी रफ़ई रफा नहीं, हालत, ये हालत जो रफ़ा है रफई हालत, रफा है। नंबर, इसका नंबर क्या है? का नंबर 2 तस्निया है। तस्निया है, ये नहीं है मुसन्ना है, ये मुसन्ना है। जेंडर इसका क्या है? ये मुज़क्कर है। मुज़क्कर बिल्कुल मुज़क्कर है, क्योंकि हमें पता है हाजा हाजा हाजानी ये मुज़क्कर होते हैं। तो जिन्स इसकी क्या है? ये मुज़क्कर है। अब क्या चीज रह गई? एक वुसत। वसत क्या चीज होती मारफा है? और नकीरा, मारफा और नकीरा। अच्छा, तो ये फिर वुसत इसकी पहला मारफा है, क्योंकि हमें और दूसरा नकीरा। दूसरा नकीरा। ये जो है साहिरुन से है ना, साहिरुन, जादू। साहिरानी। आई होप कि आप लोग को समझ में आ गए होंगे ये सारे के सारे। अब जल्दी जल्दी क्विक आप लोगों ने इसकी ट्रांसलेशन करनी है। नंबर 1 आप लोग बस ट्रांसलेट अप करते जाएं क्विक। नंबर 1 क्या मायने हुए? वो नेक है। नंबर 2 वो दोनों नेक है। नंबर 3 वो सब के अलावा वो सब बराबर हैं। वो सब बराबर। नंबर 4 वो मौलिमा है। गुड। नंबर 5 आप सारे के सारे जवाब दे सकते हैं। नंबर 5 वो दोनों मेहनती है। हुमा का क्या मायने होते हैं? वो सब फेमिनिन, वो दोनों हुए। मोनस, वो दोनों फेमिनाइन ना, दोनों मेहनती हैं। मुज़क्कर है, मोनस मोनस है, मोनस है, वो दोनों मुअन्नस मेहनती हैं। ता की आवाज आ रही है। तानी आ रहा है। वो सब नेक औरतें हैं, मोनस है, मोनस इबादत गुजार हैं। जमा है जी। बारू नंबर 7 मैं यूसुफ, आप तुम यूसुफ हो, तुम यूसुफ हो, आप यूसुफ, यू आर यूसुफ। तुम यूसुफ हो, आप सब मुस्लिम तुम हो। सब मुसलमान हो। फिर से तुम सब का है ना आप लोग ने? ठीक है। जी, तुम सब मुसलमान हो।
میں فاطمہ ہوں. میں فاطمہ ہوں. یہ 7 اور 9 جو ہے بالکل ایک جیسے ہیں گے. وہ بس جی. مذکر تھا, یہ مؤنث ہے. نمبر 10 میں محنتی ہوں. میں محنتی ہوں. میں محنتی ہوں, اور کہنے والا مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ مذکر. مذکر ہے. صحیح ہے. نحن مؤمنون, ہم ہم سب مسلمان. مومن ہیں. ہم ہم سب سب مسلمان. یہ 7 اور 9 کیسے سیم ہو سکتا ہے؟ انتا تو فار یو آ گیا نا, انا از فار مائی نہیں سیلف. میں جو سیم کہہ رہی ہوں وہ میں اس سینس میں کہہ رہی ہوں کہ پہلا جو ہے وہ بھی معرفہ ہے اور دوسرا جو ہے وہ بھی معرفہ ہے, اس سینس میں کہہ رہی ہوں. یعنی ان کا جو میتھڈ ہے وہ سیم ہے کہ چاروں جو ہیں, اگر آپ غور کریں گے تو چاروں جو ہیں وہ یس نمبر, جینڈر اور وسعت کے حساب سے چاروں کے چاروں جو ہیں سیم ہے, لیکن اسٹل وہ جملہ ہے. اس سینس میں میں نے کہا. اوکے اوکے. نمبر 12 دس از اے پین. یہ قلم ہے. 13 وہ کرسی وہ ہے. کرسی ہے. کرسی جو ہے مذکر ہوتی ہے مؤنث ہوتی ہے؟ کرسی مؤنث. مذکر میسکولین. بالکل مذکر ہے. کیوں کہ اول تو کرسی ذالکہ. مذکر ہے, ہمیں نہیں بھی پتا ہے, فار سپوز ہمیں نہیں پتا ہے, تو ذالکہ بتا رہا ہے ہمارا کہ کرسی مذکر مذکر ہوتی ہے. ویسے کرسی مذکر ہی ہوتی ہے. اب ہم یہاں پر ابھی ہم نے 2 چیزیں سیکھ لی کہ اگر ہمارے پاس ضمیر ہے, ہمارے پاس جو ہے وہ رفعی ضمیریں ہیں, یعنی ہوا, ہما, ہم, ہیا, ہما, ہننا, اور اس کے بعد ہم اس کو ہم کیا ڈکلیئر کرتے ہیں کہ وہ جملہ ہوتی ہے. پھر ہم دیکھا کہ اگر ہمارے پاس اس میں اشارہ ہے اور اس کے بعد ال نہیں ہے تو ہم اس کو ضمیر اس کو ہم جملہ ڈکلیئر کرتے ہیں. اب ہم معرف باللام کے ساتھ دیکھیے, یہاں پر یہ سب معرف باللام کے ساتھ ہمیں دکھ رہے ہیں. ابھی جو ہم نے جو 2 چیزیں پڑھی ہیں اس میں ہم نے کیا چیزیں, ایک ضمیر پڑھی ہے کہ ضمیر ہمارے پاس معرفہ تھی اور اس میں اشارہ معرفہ تھا. ابھی جو ہم نے اوپر جو جملے پڑھے وہ جملے ہمارے کیسے سٹارٹ ہو رہے تھے؟ ضمیر سے اور اس میں اشارہ سے. اب ہمارے پاس جملہ سٹارٹ ہو رہا ہے معرف باللام اسم سے. یہ بھی معرف باللام ہے, یہ بھی معرف باللام ہے, یہ بھی معرف باللام ہے, یہ بھی معرف باللام ہے. تو اگر ہمارا پہلا حصہ معرف باللام اور اس کے بعد نکرہ اسم آ رہا ہے تو وہ ہمارا جملہ ہوتا ہے. یہاں پر یہ والا جو ہے, یہ والا, اس میں ہمارے پاس کیا ہے؟ پہلا اسم جو ہے ہمارے پاس معرفہ ہے اور دوسرا اسم نکرہ ہے. تو ہم نے اس کو ڈکلیئر کیا کہ یہ بھی جو ہے ہمارا پورا کا پورا جملہ. نمبر 2 کا کیا میننگ ہوں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں. اچھا, محمد محمد رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ رحیم, اس کے کیا معنی؟ اللہ تعالیٰ رحیم اللہ ہے. اللہ رحیم. القرآن حق, قرآن حق, قرآن سچ ہے. الغرفۃ کبیرہ, کمرہ بڑا ہے. کمرہ بڑا ہے. الولدانی صادقانی, دونوں لڑکے سچے ہیں. البنتانی مجتہدتانی, دونوں دو لڑکیاں لڑکیاں محنتی محنتی ہیں. المسجد وسیع, مسجد مسجد وسیع وسیع ہے. کشادہ. کشادہ ہے, وسیع ہے, ٹھیک ہے. الارض وسیعۃ, زمین زمین کشادہ ہے. وسیع ہے. المنافقون کاذبون, منافق جو ہے جھوٹے ہیں. وہ جھوٹے ہیں. سب منافق جھوٹے ہیں. النساء صالحات, عورتیں نیک ہیں. عورتیں نیک ہیں. بالکل. تو آپ لوگ کو سمجھ میں آ گیا کہ اگر ہمارے پاس معرفہ کے بعد, یعنی معرفہ سے مطلب معرف باللام اسم ہو, معرف باللام اسم کے بعد بھی اگر ہمیں نکرہ دکھ رہا ہے تو وہ جملہ ہوتا ہے گا. جملہ بالکل جملہ بن رہا ہے. اچھا اب دیکھیں محمد اور رسول کو اگر ہم چیک کرتے ہیں, محمد اور رسول, یہ ہمیں چاروں پہلو سے سیم نظر آ رہے ہیں گے. نظر آ رہے ہیں نا؟ یس. چلیں اس کو ذرا بتائیں کیسے چاروں پہلو سے سیم نظر آ رہے ہیں. دونوں واحد ہیں, دونوں مذکر ہیں, دونوں رفائی حالت میں ہیں, مذکر ہیں, رفعی حالت میں ہیں, اور معرفہ نکرہ ہے نا, ناٹ بیکاز رسول نکرہ ہے. یس. وسعت جو ہے وہ میچ نہیں کر رہی. 3 میچ کر رہے ہیں, یہ 3 میچ کر رہے ہیں, لیکن یہ چوتھی میچ نہیں کر رہی. تو اس سے ہم کیا ریزلٹ نکالیں گے؟ اس سے ہم ریزلٹ یہ نکالیں گے کہ یہ جملہ ہے, اتنا جملہ ہے. محمد رسول, محمد رسول, یہاں تک ہمیں جملہ لگ رہا ہے.
لیکن ہمیں پہلی چیز تو ہمیں نظر آ رہی ہے معرفہ ہے، ٹھیک ہے. دوسری چیز جو ہے ہمیں لائٹ نظر آ رہی ہے. اگر آپ لوگ غور کریں گے تو رسول آپ کو لائٹ نظر آ رہا ہوگا، دکھ رہا ہے نا. رسول کیا ہوتا ہے؟ یا تو رسول ہوتا ہے الرسول یا پھر ہوتا ہے رسول. تو اس سے کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ لائٹ ہے، تو یہ اس کا جو ہے ابھی اس کے ساتھ کوئی کنیکشن ہمیں نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ آپس میں یہ دونوں تو ہمیں ٹوٹے ہوئے دکھ رہے ہیں، کیونکہ چاروں پہلو سے محمدون. اب ہم نے جو 5 طریقے کے مرکبات سیکھے ہوئے ہیں ان میں سے کسی سے بھی محمدون اور رسولن میچ نہیں کر رہا ہے. نہ تو یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے، مرکب توصیفی نہیں بن رہا ہے نا. اب تو ہمیں پتہ چل گیا کہ مرکب توصیفی نہیں بن رہا. تو نمبر 1 یہ نہ تو مرکب توصیفی بن رہا ہے، ٹھیک ہے. نمبر 2 میں محمدون اور رسولوں کے درمیان ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ کوئی رشتہ بن رہا ہے کہ نہیں بن رہا. نہ تو یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے، نہ یہ مرکب اشاری بن رہا ہے، رائٹ. اور کون سا آپ نے مرکب پڑھا ہے؟ مرکب توصیفی توصیفی میں نے لکھ لیا نا. اضافی. یہ مرکب اضافی رائٹ. نہ یہ مرکب جاری. اضافی بن رہا ہے، مرکب جاری مرکب جاری بن رہا ہے. نمبر 3 پہ مرکب جاری ہے. نہ یہ بن رہا ہے کیا نسبی نسبی، یعنی نہ حرف نسب ہے کوئی ہمیں حرف نصب نہیں ہے. نہیں ہے، اور نہ یہ حرف جارہ کا مرکب مرکب شاری جاری اپنے لکھ دیا. ان 5 میں سے کوئی چیز نہیں بن رہی ہے. تو بہت زیادہ اب کیا اگر ان 5 میں سے کوئی چیز نہیں بن رہی تو اس کا مطلب یہ مرکب ناسخ ناقص نہیں، یہ ہے جملہ، لیکن یہ کچھ ایڈوانس جملہ ہمیں دکھ رہا ہے. تو ہم نے کہا کہ ہم 90% تو ہم ریڈی ہے کہ یہ جملہ ہے، لیکن رسول جو ہے ہمیں نکرہ حالت میں پراپر نہیں دکھ رہا ہے. معرفہ نہیں دکھ رہا، لیکن رسول ہمیں پراپر نکرہ حالت میں نہیں دکھ رہا. تو ہمیں دکھ رہا ہے یہ لائٹ. رسول ہمیں کیسا دکھ رہا ہے؟ رسول ہمیں دکھ رہا ہے کہ یہ ہمیں لائٹ دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو اب لائٹ اگر ہمارے پاس کوئی اسم ہمیں دکھ رہا ہوتا تو پھر ہم اس کے بعد دیکھتے آگے کہیں مرکب آگے کوئی اسم جو ہے مرکب اضافی. یس. تو اب رسول مرکب اضافی یہ حصہ جتنا جو بن رہا ہے یہ حصہ یہ ہمارا جو ہے مرکب اضافی بن رہے گا. صحیح، یہ حصہ مرکب اضافی بن رہا ہے اور یہ چین یہاں سے ٹوٹ رہی ہے. چین ٹوٹ رہی ہے تو پھر وہ مست جملہ ہوتا ہے، چاہے بعد والا اسم نکرہ ہو یا معرفہ ہو. اب یہ اگر رسول اللہ کو آپ لوگ غور کریں گے تو یہ رسول اللہ جو ہے یہ ہماری کیا بن رہی ہے؟ مضاف الیہ بن جائے گا. مضاف مرکب اضافی. مرکب اضافی. اور مرکب اضافی کون سا بن رہے گا؟ نکرہ یا معرفہ؟ یہ بن رہا ہے نکرہ. نہیں، نکرہ نہیں بن نہیں، رہا رسول اللہ. کہ یہ ہماری جو ہے معرفہ کنسٹرکشن بن رہی ہے. مرکب اضافی کی آپ دیکھیں گے تو معرفہ کنسٹرکشن بن رہی ہے. اب ٹھیک ہے، سوال اللہ ہے ہوتا ہے کہ کیسے میں نے کہہ دیا کہ یہ معرفہ کنسٹرکشن ہے. کیسے کون بتائے گا کہ اگر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مرکب اضافی کی معرفہ کنسٹرکشن ہے تو کیسے ہمیں پتا چلا کہ معرفہ کنسٹرکشن ہے؟ بیکاز اللہ موصوف کو معرفہ ہے. فالو کر رہی ہے نا. یس، کیونکہ مضاف کے ہمیں مضاف نہ تو ال لیتا ہے نہ تنوین لیتا ہے، تو مضاف کے ہمیں اعراب نہیں سمجھ میں آتے جب تک ہم مضاف الیہ کو نہ دیکھ لیں. تو مضاف الیہ فار شور معرفہ ہے، تو مضاف بھی معرفہ ہے. تو یہ پوری کنسٹرکشن جو ہے معرفہ ہے. تو ہمارا مبتدا بھی معرفہ بن رہا ہے اور خبر بھی معرفہ بن رہی ہے. لیکن کیونکہ چین ٹوٹ رہی ہوتی ہے، اگر چین ٹوٹ رہی ہوتی ہے، اور چین ٹوٹنے کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ ان مبتدا یعنی پہلے والے پارٹ میں اور دوسرے پارٹ میں ان 5 میں سے کوئی بھی چیز نظر محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نمبر 5 یہ امپورٹنٹ جملہ تھا. اس سے ہمیں ایک اور بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارا مبتدا جو ہے وہ یہاں پر محمد ہے اور خبر جو ہے یہاں پہ رسول اللہ ہی ہے. تو ایک پوائنٹ ہمیں کیا بات سمجھ میں آتی ہے اس میں، ایک اہم پوائنٹ اس میں ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہماری جو خبر ہے، ہماری خبر وہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ ہماری خبر مرکب اضافی بھی ہو سکتی ہے. یعنی خبر صرف واحد نہیں ہو سکتی بلکہ خبر ہماری مرکب اضافی بھی ہو سکتی ہے. اس میں ایک پوائنٹ آپ لوگ کو یہاں پر یہ مل گیا، ٹھیک ہے. توصیفی بھی ہو سکتی ہے اور بالکل ہو سکتی ہے کہ اگر ہم آگے دیکھیں گے ہو سکتا ہے ہمیں کوئی توصیفی بھی مل جاتا ہے. اب ہم نمبر 4 پر پہلے آتے ہیں. نمبر 4
अच्छा भाई, अर्रजुलुल काज़िबु, अगर हम देखें तो अर्रजुलुल और काज़िबु, इसमें अर्रजुलु और काज़िबु के दरमियान चेन नहीं टूट रही है, क्योंकि हमें दोनों के दोनों चारों पहलू से, यानी स्टेटस, नंबर, जेंडर और टाइप, स्टेटस दोनों का क्या है, रफा है, नंबर दोनों का क्या है, सिंगुलर है, जेंडर दोनों का क्या है, मैस्कुलिन है, और टाइप दोनों की क्या है, मार्फा है। तो ये चारों पहलुओं से सेम आ रहे हैं। तो अगर कोई इस्म, दो इस्म चारों पहलुओं से सेम आ रहे हो तो दो चांसेस होते हैं, या तो वो इसमें इशारा होते हैं या वो मुरक्कब तौसीफी होते हैं। बिल्कुल, तो फॉर श्योर ये इसमें इशारा तो नहीं है, ये हमें इसमें इशारा तो है ही नहीं, तो इसका मकसद है ये हमारा पूरा का पूरा क्या है, मुरक्कब तौसीफी है, और मुरक्कब तौसीफी बनकर ये इसका मुब्तदा बन रहेगा, क्योंकि इस इतने पार्ट में, यानी अर्रजुलुल काज़िबु में अब हमारे पास इतना हिस्सा है ना। अब हम देखते हैं कि ये हिस्सा जो है अगले से कोई रिलेशन रखता है। अब जैसे यहाँ पर था मोहम्मद रसूल, ये पहला हिस्सा तो अलग था, लेकिन दो हिस्से एक दूसरे से कनेक्टेड थे और यहाँ पे चेन टूट रही थी। अब इसमें हम देखते हैं कि ये हिस्सा अर्रजुलुल काज़िबु किसी भी तरीके से मौजूदुन से जुड़ रहा है या चेन टूट रही, तो फॉर श्योर हमें टूटी हुई चेन नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ पे हमें ये हमें रफा नजर आ रहा है, यहाँ पे ये मारफा नजर आ रहा है, और ये यहाँ पर हमें मारफा नहीं दिख रहा। ठीक है, तो अगर ये रफा है और ये मारफा है, तो हमने सीखा है कि अगर रफा फॉलोड बाय मारफा, सॉरी नकरा फॉलोड बाय, इधर मैं लिखती हूँ, पहला मारफा है ना, मारफा फॉलोड बाय नकरा, तो वो जुमला होता है। तो अब इसको हम क्या कहेंगे कि ये, क्योंकि पहला हिस्सा हमारे पास मुरक्कब तौसीफी आ रहा है, पहला पार्ट, और दूसरा पार्ट किसी भी तरीके से ज्वाइन नहीं हो रहा, बल्कि पहला हमारे पास आ रहा है मारफा और दूसरा नकरा आ रहा है, तो इसका मकसद है कि ये क्या हुआ, ये भी जुमला हुआ, और इसके मायने क्या हुए, इसके मायने कौन बताएगा? आदमी झूठे आदमी मौजूद हैं। अर्रजुलु वाहिद है, जमा है? वाहिद है ना? हाँ, तो अर्रजुलुल काज़िबु के मीनिंग पहले बताए। अर्रजुलुल काज़िबु, झूठा आदमी, झूठा आदमी, झूठा आदमी मौजूद है। अब हम इसको क्या कहेंगे, झूठा आदमी। पहले हम, क्योंकि हमारा मुब्तदा जो है वो मुरक्कब तौसीफी है, ठीक है, मुरक्कब तौसीफी है, तो हम पहले इसकी ट्रांसलेशन करेंगे झूठा आदमी, फिर उसके खबर लेके आएंगे कि मौजूद है, झूठा आदमी मौजूद है। तो इसमें हमें एक और पॉइंट क्या समझ में आया कि हमारा मुब्तदा जो है, पहले हमने खबर को कहा था ना, अब हमें एक और बात समझ में आई कि हमारा मुब्तदा जो है वो भी मुरक्कब हो सकता है, और यहाँ पर हमें मुरक्कब तौसीफी नजर आ रहा है कि हमारा मुब्तदा यहाँ पर मुरक्कब तौसीफी। एक पॉइंट हमें ये मिल गया। पहले हमें एक पॉइंट मिला था कि हमारी खबर जो है वो मुरक्कब इजाफी हो सकती है। अब हमारे पास क्या पॉइंट आया, अब हमारे पास पॉइंट आया कि हमारा मुब्तदा जो है वो मुरक्कब तौसीफी हो सकता है। नंबर 5 को कौन ट्राई करेगा? नसरु मदद। पहले हमें देखना है कि पहला इस्म जो है नसर और अल्लाह, ये जो हमारे 5 फ्रेगमेंट हैं उनमें से किसी को मैच कर रहेगा? मुरक्कब वो है इजाफी। बिल्कुल, क्योंकि पहला इस्म हमें लाइट नजर आ रहा है। जब हमें पहला इस्म लाइट नजर आए तो फिर हम क्या देखते हैं कि हम देखते हैं कि अगला इस्म कहीं मुरक्कब, हम अगला इस्म जर्री हालत में, तो ये इसका मकसद है कि पहला इस्म हमारा, ये पहला और दूसरा इस्म कनेक्टेड है, और किस शक्ल में कनेक्टेड है? मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब इजाफी की शक्ल में। अब हम देखते हैं कि जो हमारा मुरक्कब इजाफी बन रहा है ये अगले से कनेक्टेड है कि नहीं है। तो अब ये जो 4 हमारे पास है मुरक्कब इजाफी, ये हम देखते हैं कि ये इसके साथ किसी भी तरीके से मुरक्कब इजाफी की शक्ल में, ये अगर हम इसको कहते हैं नंबर 1 और इसको कहते हैं नंबर 2, तो नंबर 1 और नंबर 2 में कोई मुरक्कब इजाफी की तरह कोई कनेक्शन नजर नहीं आ रही, मुरक्कब जारी की तरह कनेक्शन नहीं दिख रहा, मुरक्कब तौसीफी की तरफ कनेक्शन नहीं दिख रहा, ना हरफ नसब दिख रहा है, ना मुरक्कब इशारी दिख रहा है, बल्कि यहाँ पर चेन टूटी हुई नजर आ रही है। जो 5 चीजें हमने पढ़ी है उन पांचों में से कुछ भी एक दूसरे के साथ मैच नहीं कर रहा, बल्कि यहाँ पर कनेक्शन टूटा हुआ दिख रहा है। अब नसरुल्लाह जो हमारा मुरक्कब इजाफी बना था, अब ये रफा ये मारफा कंस्ट्रक्शन है या नकिरा कंस्ट्रक्शन है? मारफा है। मारफा। कैसे पता चला, कोई एक आदमी बताए?
Allah जो है because मौसूफ है मारफा सृष्टि की वजह से वो फॉलो क्योंकि करते हैं. हमारे पास मुदाफ जो है वो इराब नहीं बता सकते, तो मुदाफ इले हमें इराब बता रहा है. जो मुदाफ इले का इराब होता है वही मुदाफ का इराब होता है. तो मुदाफ इले अल्लाह है जो कि हमारा मारफा नाम है, तो इसलिए हमारा मुदाफ भी मारफा हुआ. तो ये हमारी पूरी की पूरी मारफा कंस्ट्रक्शन है. मारफा फॉलोड बाय नकरा, ये हमारे पास जुमला हो गया. क्या ट्रांसलेशन हुई इसकी? अल्लाह की अल्लाह की मदद है। करीब है. अल्लाह की मदद करीब है. बिल्कुल सही है. नंबर 6 को कौन करेगा? अल्लाहु वलियुल अल्लाहु मुत्तकीन। अल्लाहु वली, अल्लाह के पहले वली हैं. देखना है अल्लाह और वली में कोई एक दूसरे से ज्वाइंट है किसी तरीके से? मुरक्कब नहीं। इजाफी वलियुल मुत्तकीन बनेगा, मुरक्कब इजाफी. वलियुल मुत्तकीन, हाँ, मुरक्कब तौसीफी है. मुरक्कब तौसीफी है. अल्लाहु वलियु, अल्लाह दोस्त. अल्लाहु वली. अल्लाहु मुरक्कब वली. तौसीफी में चारों पहलू सेम होने चाहिए. लेकिन अगर देखें तो अल्लाह तो हमें दिख रहा है मारफा, लेकिन वलीयू जो है या तो वलीयुन होता है या अल वली होता है. ठीक है ना, अल वली. तो इसका मतलब मुरक्कब तौसीफी नहीं है, मुरक्कब जारी नहीं है, मुरक्कब इशारी नहीं है. राइट. और क्या नहीं है? हरफ नसब नहीं है और हरफ जर नहीं है. और क्या रहता है? और मुरक्कब इजाफी भी नहीं है. मुरक्कब अल्लाह तो याद रखिएगा, अल्लाह जो मुदाफ बनता ही नहीं है, तो मुरक्कब इजाफी भी नहीं है. इसका मतलब है यहाँ पे चेन टूट रही है. यहाँ पर चेन टूट रही है. इसका मतलब इसका हम कहते हैं अल्लाह है. जब चेन टूट रही होती है, बहुत अच्छे से याद रख लें कि जब चेन टूट रही होती है तो पहले इस्म के बाद फौरन है लगा देते. तो अल्लाह इज, यहाँ पर हम इज या है फौरन लगा देंगे क्योंकि चेन टूट रही है. अब आगे देखेंगे जो दो इसमें, इनमें आपस में किसी किस्म का कोई ताल्लुक है. तो सबसे पहली चीज हमें दिख रही है कि वलियु लाइट है. जब हमें कोई चीज लाइट नजर आ रही होती है तो हम अगला इस्म देख लेते हैं कि अगला इस्म जर्री हालत में, तो ऑफ कोर्स हमारा होता है मुत्तकूना, और ये है मुत्तकीना. हमारे पास जो रफई हालत होती है वो होती है मुत्तकूना. मुत्तकूना ऊना साउंड होती है, और ये हमें ऊना नहीं बल्कि ईना साउंड दिख रहा है. फॉर श्योर ये जर्री हालत में. तो पहला इस्म लाइट और अगला इस्म उसके बाद इमीडिएट अगला इस्म जो है वो कभी इजाफी. हाँ, तो ये मुरक्कब इजाफी बना. तो वलीउल मुत्तकीना, वलीउल मुत्तकीना हमारा पूरा का पूरा जो है मुरक्कब इजाफी बन गया है. अच्छा, अब एक बात फिर दोबारा बता दूं कि चेन टूट रही है. ठीक है. पहला हिस्सा जो है वो भी नकरा है और मारफा है. पहला जो है वो भी मारफा है और दूसरा जो है वो भी मारफा है. लेकिन क्योंकि चेन टूट रही है, पहला भी मारफा है और दूसरा भी मारफा है. लेकिन इन दोनों मारफा में इन पांचों में से कोई भी चीज नजर नहीं आ रही. जो पांच चीजें जब मैं कहूंगी तो आप लोग के ध्यान में फौरन आ जाना चाहिए. मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब जारी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इजाफी और हरफ नसब. ये जब मैं कहूँ 5 मुरक्कबात में से, तो इसका मकसद है कि 5 नाकिस मुरक्कबात में से कोई भी चीज, ये नंबर 1 ये वाला अल्लाहु और वलीउल मुत्तकीन में, उन पांचों मुरक्कबात में से, यानी उन पांचों नाकिस मुरक्कबात में से कोई भी चीज नहीं बन रही और स्टिल चेन टूट रही है, तो ये फौरन हमारा जुमला बन गया. तो अल्लाह है वली दोस्त, अल मुत्तकीन मुत्तकियों का दोस्त. अल्लाह मुत्तकियों का दोस्त है. आई होप कि समझ में आ गई होगी. तो एक बात मैं दोबारा रिपीट कर दूं कि अगर हमारे पास किसी भी जुमले के 2 पार्ट नजर आ रहे हैं, ठीक है, पहला पार्ट जो है रफा है, पहला पार्ट मारफा है और दूसरा भी मारफा है. दोनों हमें मारफा दिख रहे हैं, लेकिन दोनों के दरमियान चेन टूट रही है. यानी जो 5 मुरक्कबात हमने नाकिस मुरक्कबात सीखे हैं, उनमें से वो किसी भी हाल में दोनों एक दूसरे से जुड़ नहीं रहे. उन 5 में से किसी से भी वो ताल्लुक नहीं रखते. दोनों मारफा है लेकिन चेन टूट रही है, तो उस वक्त हम उसको जुमला ही कहते हैं. तो अब इसमें जो है हमने पहली बात जो मैंने आप लोग को बताई थी, वो क्या बताई थी कि जुमला मुब्तदा और खबर में 3 चीजें तो सेम होती है. नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3. नंबर 4 जो हमारी वुसअत होती है, वो मुस्बत जो होती है, पहले हिस्से में मारफा होती है और दूसरे हिस्से में नकरा होती है. ठीक है ना. हमने 4 चीजें हमने क्या सीखी है? स्टेटस, नंबर, जेंडर और टाइप. नंबर 4 जो होता है वो टाइप यानी वुसअत.
تو 3 چیزیں تو میچ کرتی ہے. چوتھی چیز جو ہوتی ہے کہ وہ کیا ہوتی ہے, وہ ایک مبتدا میں پہلی معرفہ ہوتی ہے اور دوسری خبر ہوتی ہے. لیکن ہمیں کوئی ایسی چیز صورتحال مل رہی ہے کہ وسعت بھی سیم دکھ رہی ہے گی, یعنی کہ وسعت بھی ہمیں کیا دکھ رہی ہے, پہلے بھی معرفہ ہے اور دوسرا, کیونکہ ہمارا پورا مرکب اضافی جو بن رہا ہے یہ بھی ہمارا جو ہے بن رہا ہے ال کے ساتھ بن رہا ہے. اس کا مطلب اللہ بھی معرفہ ہو گیا, یعنی مبتدا بھی معرفہ ہو گیا اور خبر بھی معرفہ ہو گئی, دونوں معرفہ بن سردی میں سردی میں نہیں تو تم کپڑے صحیح پہنو گے. نہیں وہ مائک بند کر لیں پلیز. مبتدا بھی معرفہ ہے اور خبر بھی معرفہ ہے, لیکن مبتدا اور خبر کیونکہ ان کے درمیان چین ٹوٹ رہی ہے تو پھر اب اس کو ہم کہیں گے کہ پہلا اسم بھی معرفہ ہے, دوسرا اسم بھی معرفہ ہے, بٹ کیونکہ چین ٹوٹ رہی ہے تو اسٹل یہ جملہ ہے, یہ کچھ اور نہیں ہے بلکہ جملہ ہے. اچھا نمبر 7, نمبر 7 کون ٹرائی کرے گا؟ اماد الدین جو ہے یہ مرکب اضافی ہے. کے بعد ہے آ جائے یہ گا. والی جو چیز آپ لوگ پہلے دیکھیں کہ اگر سب سے پہلے آپ لوگوں کو کوئی چیز معرف باللام دکھ رہی ہے, معرف باللام معرفہ دکھ رہی ہے, تو 90% چانسز ہوتے ہیں کہ وہ جملہ ہوتا ہے. بس صرف یہ دیکھ لیتے ہیں کہ مرکب توصیفی, مرکب اضافی تو وہ ہو ہی نہیں. اگر یہاں پر معرفہ دکھ رہا ہے تو مرکب اضافی تو ہو ہی نہیں سکتا. ایک صرف چانس بن جاتے ہیں کہ وہ آگے مرکب توصیفی تو نہیں بن رہا. اگر یہ مرکب توصیفی نہیں بن رہا تو پہلا حصہ تو ہمارا مبتدا بن جاتا ہے فوراً. اب اماد جو ہے وہ ہمیں لائٹ نظر آ رہا ہے, تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کوئی جری حالت میں چیز ہے. اور دین جو ہے ہمیں تو یہ مرکب اضافی بن گیا. تو نماز, اماد کہتے ہیں ستون کو, پلر کو. اماد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پلر. تو نماز دین کا ستون ہے یا پلر ہے, تو نماز دین کا ستون ہے. تو یہ پورا کا پورا جملہ بن گیا. تو اس میں ہمیں پتہ چلا کہ خبر ہماری مرکب کون سی آئی ہے؟ خبر مرکب اضافی. خبر مرکب اضافی آئی ہے. اچھا الصلاۃ مراج الدین, یہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. الصلاۃ ہمیں لائٹ, ہمیں معرف باللام دکھ رہا ہے, لیکن اس کے بعد ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں نظر آ رہی جو اس کے ساتھ اٹیچ ہو سکتی ہے. یہاں پہ چین ٹوٹ رہی ہے, چین نہیں ہے نا. مراج المومنین, ہاں یہ مراج اس کی مرکب اضافی ہے. خبر ہمیں یہ مرکب اضافی نظر آ گئی. یہ نماز مومن کی معراج. اس کا ترجمہ کیا ہوا اتنے کا؟ مومن کی معراج. نماز مومن کی معراج ہے. نمبر 9 متاع الدنیا. یہ متاع الدنیا, نظر آ رہا ہے. یہ تو متاع الدنیا مرکب اضافی. یہ لائٹ ہے, نہیں, یہ لائٹ ہے. اور اس کے بعد دنیا ہمیں جری حالت میں. اچھا اب دنیا کے متعلق سیکھ لیں کہ دنیا جو ہے نا, جیسے ہم دیکھتے ہیں موسیٰ, عیسیٰ, حسنہ, جیسے حسنہ ہوتا ہے. حسنہ جو ہے کیا ہے؟ یہ رفع نصب جر ہے. مبنی اس میں نا, سو تینوں سٹیٹس میں سیم رہتا ہے. یس, اس طرح سے جب ہمیں کوئی چیز دکھ رہی ہوتی ہے تو وہ مبنی اسم ہوتا ہے. تو جس طرح سے حسنہ ہے, جس طرح سے بشرا ہے, عظما ہے, یہ سارے مبنی اسم ہے. یہ رفع نصب جر میں بالکل سیم رہتے. دنیا بالکل اسی طریقے سے, یہ جو ہے نا بیسیکلی یوں لکھی جاتی تھی, یوں کر کے, لیکن اس کو یہ جو اس کا الف ہے اس کو کھینچ کر یوں بنا دیا گیا ہے. بس انہوں نے اس کو لکھنے کا طریقہ دوسرا کر دیا. تو دنیا کو یاد رکھ لیں کہ یہ جو ہے رفع نصب جر تینوں حالتوں میں سیم رہتی ہے. یہ چیزیں جو ابھی ہے نا اسی سٹیج پہ اگر یاد ہو جائیں گی نا, آگے زندگی آسان ہو جائے گی. تو دنیا یاد رکھیے گا, رفع نصب جر تینوں حالتوں میں ہمیں ایسی ہی نظر آتی ہے. تو یہ یہاں پر دنیا جو ہے رفع نصب ہے یا جر ہے؟ یہ یہاں پہ جری حالت میں ہو جائے گی. جری حالت. ہم یہاں پہ اس کو جری حالت میں کیوں لے رہے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں پہلا اس لائٹ نظر آ رہا ہے, تو ہم نے اس کو چین بنا دی. یہ دونوں ایک چین بن گئی. چین بن کر یہ ہمارے پاس مرکب اضافی بن گیا. اب مرکب اضافی یعنی اس چین میں متاع دنیا میں قلیلن میں پانچوں میں سے کوئی چیز بھی میچ نہیں کر رہی, تو یہاں پر چین ٹوٹ رہی ہے. جہاں چین ٹوٹتی ہے اس جگہ پر از آ جاتا ہے. جہاں پر چین ٹوٹی فوراً وہاں پہ از لگا دیں. تو متاع دنیا یعنی دنیا کا سامان قلیل ہے, تھوڑا ہے, سامان ہے قلیل. تو ہم اس طرح تو نہیں بولتے نا کہ دنیا کا سامان ہے قلیل. ہم کیا کہتے ہیں؟ دنیا کا سامان قلیل ہے, تھوڑا ہے. نمبر 10
یہ چین ٹوٹ رہی ہے یہاں. یہاں چین ٹوٹ رہی ہے, بالکل چین ٹوٹ رہی ہے, اس لیے کہ الدعا جو ہے یہ ہمارے پاس اب تک ہمیں بلام اگر ہم نام ہے نام اسم ہمیں دکھ رہا ہے تو وہ توصیفی بناتا ہے. اب تک اندازہ ہو گیا نا, تو اب یہ توصیفی بنا رہا ہے. اس کے بعد ہم چیک کر لیتے ہیں اگلا اسم جو ہے کیا مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی ہے. دعا ہم نے پہلا اسم چیک کیا دعا. اب ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ کہیں یہ مرکب توصیفی کا موصوف تو نہیں ہے, تو ہم دیکھیں آگے اس کی صفت میچ کر رہی ہے, نہیں میچ کری, بلکہ یہاں پہ چین ٹوٹ رہی ہے, تو ہم نے دعا کے بعد از لگا دیا. دعا ہے. اب آگے چیک کرتے ہیں آگے کیا. پہلے ہمیں اسم لائٹ نظر آ رہا ہے, مغزو, ہمیں اسم لائٹ نظر آ رہا ہے, نہ الف نہ تنوین ہے, اور اس کے بعد جاری ہمیں اگلے اس کے بعد والا اسم جو ہے جری حالت میں دکھ رہا ہے, تو فار شور یہ ہمارا مرکب اضافی ہے. تو ہم نے اس کے بعد دعا عبادت کا مغز ہے, عبادت کا دماغ ہے, یعنی مغز دماغ کو کہتے ہیں نا برین. اب جو جتنے بھی ہم ان کو کوئک کر رہے ہیں, 8:54 9 o'clock ہو رہے گا. اس کے بعد والے آپ لوگ ٹرائی کر لیجئے گا, جتنے بھی ہیں اس کے بعد والے جتنے بھی ہیں سارے بہت آسان ہیں, آپ لوگ ٹرائی کیجئے گا. یہ تھوڑا اوپر کر دیں سروا تاکہ اسکرین شاٹ لے لیں اس کا, تھوڑا سا پیج اوپر کیجیے گا. 19 نہیں آ رہا ہے اس میں. اچھا ابھی آپ لوگ بعد میں اس کو اس میں دیکھ لیجئے گا, میں یہ والی فٹافٹ کرانے چاہ رہی ہوں کیونکہ یہ قرآنی مثال لیں گی. ٹھیک ہے, اب دیکھیں انا آ رہا ہے, ہم نے کیا بات سیکھی تھی کہ اگر انا آ رہا ہوتا ہے تو وہ مست جملہ ہوتا ہے, لیکن انا کے بعد اس کا جو اسم ہوتا ہے وہ رفعی حالت میں ہوتا ہے. تو دیکھیں یہاں پہ یاجوجا ماجوجا ہمیں پورا کا پورا جو ہے یہ انا کا اسم ہے, انا کا اسم دکھ رہا ہے. تو انا کا اسم دکھ رہا ہے. اس کے بعد ہمیں یہ ہمارا مبتدا بن گیا. اس کے بعد ہمیں مفسدونہ دکھ رہا ہے. مفسدونہ جو ہے وہ ہمیں نکرہ حالت میں نکرہ دکھ رہا ہے نا, مفسدون ہوتا ہے نا, مفسدون. تو اور یہ بھی ہم نے جب پہلی چیز ہمیں انا کے ساتھ دکھ رہی ہے, ٹھیک ہے نا, اور دوسری چیز ہمیں نکرہ دکھ رہا ہے, تو اور ان کا آپس میں ویسے بھی یہاں پہ ٹوٹ بھی رہا ہے, تو ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ جملہ ہے. تو اس کا ٹرانسلیشن آپ لوگ کے ذمے, میں صرف اس کو انالیسس دکھ رہی ہوں. فی الارضی جو ہے یہ جار مجرور دکھ رہا ہے, فی الارضی جار مجرور ہے. اس کو میں بتا دیتی ہوں, ویسے ابھی ہم نے یہ چیز بہت آگے کی آ رہی ہے. جار مجرور جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں متعلق. تو ابھی اس کو چھوڑ دیں, ابھی ہماری اتنی بات آپ لوگ کے لیے کافی ہے. یعنی انالیسس آپ لوگ کو سمجھ میں آ گیا کہ انا کے بعد اس کا اسم نسبی حالت میں دکھ رہا ہے, تو یہ ہمارے پاس یہاں پر اس کی چین ٹوٹ رہی ہے, مفسدونہ اس کی خبر آ رہی ہے, اور فی الارضی جو ہے جار مجرور ہے, جاری ہے. یہاں پر ہمارے پاس آ رہا ہے ذالکا من آیات اللہ. ٹھیک ہے, ذالکا من آیات اللہ. ذالکا کے بعد ہمیں ال نظر نہیں آ رہا, چین ٹوٹ رہی ہے. ٹھیک ہے, ذالکا کے بعد ہمیں چین ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی ہے, تو ذالکا کے بعد ہم نے ڈسٹنس بھی آ گیا, ہاں از لگا دیا. ٹھیک ہے, پھر آ رہا ہے من آیات اللہ. تو من جو ہے ہمیں دکھ رہا ہے حرف جا رہا ہے, اور اس کے بعد والا ہمیں جری حالت میں دکھ رہے گا, اور لائٹ دکھ رہے گا. لائٹ کے ساتھ آگے ہم نے چیک کیا, لائٹ ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مرکب اضافی. تو اس کا مقصد ہے کہ یہ من نے اس پورے کو جر دے دی, اور یہ جو ہے ہمارا مرکب اضافی بن گیا. تو یہ بن گیا وہ کیا اس کا ٹرانسلیشن ہوگا, یہ اللہ کی آیات میں سے ہے, میں سے وہ اللہ کی آیت میں سے ہے. الہکم تمہارا رب, تمہارا الہ, تمہارا الہ. پھر یہ کیا ہے, اب کیا چیز ہمیں چیک کرنا ہوتا ہے کہ اب یہ تو ہمیں الہکم ہمیں دکھ رہا ہے مضاف مضاف الیہ, لیکن بعد میں اب دیکھیں پہلے اس کے ساتھ پانچوں میں سے کوئی کمبینیشن بن رہا ہے ان دونوں کا آپس میں, پانچوں میں سے کوئی بھی نہیں بن رہے گا. ٹھیک ہے نا, کیوں, اس لیے کہ یہ ہمارے پاس اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس الہکم جو ہے ہمارے پاس کون سی کنسٹرکشن ہے, رفعی کنسٹرکشن. یہ الہکم کون سی کنسٹرکشن ہے, معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ معرفہ. مضاف تو ہمیں دکھ رہا ہے کہ نکرہ ہو سکتا ہے کیونکہ الہ ہے, لیکن کم جو ہے مضاف الیہ جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے, کم ہے. کم ہمیں پتا ہے کہ ضمیر ساری معرفہ ہوتی ہیں. تو الہکم ہمیں دکھ رہا ہے یہاں پر معرفہ, یہ حصہ ہمیں معرفہ دکھ رہا ہے, اور یہ الہون جو ہے ہمیں یہاں پر نکرہ دکھ رہا ہے. تو ان دونوں کا آپس میں کوئی کمبینیشن, پانچوں میں سے کوئی کمبینیشن نہیں بن رہا, تو یہاں پہ چین ٹوٹ رہی ہے. تو الہکم کے بعد ہم نے از لگا دیا.
الہکم کے بعد ہم نے کیا لگا دیا؟ is. کے بعد ہم نے یہاں پر از لگا دیا. اب الہون اور واحدون، اب اتنا آپ لوگ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ مرکب توصیفی بن رہا ہے. چاروں توصیفی. دو چانسز ہوتے ہیں چاروں پہلو سیم ہونے کے، مرکب اشاری یا مرکب توصیفی. مرکب اشاری تو بالکل نہیں بن رہا. تو الہون واحدون جو ہے ہمارے پاس از کے بعد مرکب توصیفی بن رہا ہے. تو تمہارا الہ ایک واحد ایک ہے. ایک الہ ہے، یعنی تمہارا الہ ایک الہ ہے. ٹھیک ہے. الحق من ربکم، یہاں پر چین ہمیں ٹوٹی ہوئی دکھ رہی ہے. الحق کے ساتھ ہمیں کیا دکھ رہا ہے؟ الحق کے بعد ہمیں من دکھ رہا ہے، تو چین ہمیں یہاں پہ ٹوٹی ہوئی دکھ رہی ہے. اور من ربکم جو ہے آپس میں جوائنٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو اس کا مقصد ہے یہ بھی جملہ ہو گیا. یہاں پر ہم نے از لگا دیا. الحق من ربکم، حق ہے من ربکم تمہارے رب کی طرف سے. تمہارا رب مرکب اضافی اور پھر من کی وجہ سے یہ پورا کا پورا مرکب جاری. تو تمہارے رب کی طرف سے حق ہے، یعنی حق تمہارے رب کی طرف سے ہے. ذالکا عیسی ابن مریم، ذالکا کے بعد چین ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی کیونکہ ذالکا کے بعد ال نہیں دکھ رہا، تو یہ بھی پورا جملہ بن گیا. عیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم یہ ہمارا مرکب اضافی اضافی بن رہا ہے. پہلے تو اس کو اب آپ لوگ اس کو حل کرنے کی کوشش کیجیے گا کہ کیسے مرکب اضافی بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اور مرکب اضافی بن رہا ہے یا کچھ اور بھی بن رہا ہے، یہ آپ لوگ اس کو سالو کیجیے گا. اب یہ تھوڑا سا میں نے آپ لوگ کو چیلنجنگ دے دیا. انا اکثر اتنا جملہ بن رہا ہے. یہ انا ہمیں جیسی انا دکھا، ہمیں رفعی ضمیر دکھے، ہم نے کہا کہ انا کے بعد از آئے گا. تو انا از اکثر، یعنی انا اکثر میں زیادہ ہوں. انا مانے میں، انا مانے آئی ہوتا ہے نا، تو میں زیادہ ہوں. پورا یہ اتنا پورا جملہ ہے. اکثر کہتے ہیں زیادہ کو. میں زیادہ ہوں. اب باقی جملہ جو ہے آگے آ رہا ہے من کا تم میں مال میں، یعنی میں زیادہ ہوں تم سے مال میں. لیکن ہم نے ابھی جو کچھ پڑھا ہے وہ صرف اتنا پڑھا ہے، یعنی یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے. میں زیادہ ہوں، پورے جملے کا مطلب ہے میں تم سے مال میں زیادہ ہوں. لیکن ہمارا کنسرن جو انا اکثر ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے اتنا ہی پڑھا ہے. انا ربو کا، یہ بھی ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ میں رب ہوں. ربو کا مضاف مضاف الیہ بن رہا ہے، میں تمہارا رب ہوں. میں صرف یہ کرا کے کلاس ختم کر دوں گی کیونکہ اس کے آپ لوگ کا ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا. فلا اللہ کا کوئی بتا سکتا ہے فلا اللہ کا کیا ہے؟ فا کو ہٹا دیں تو کیا بن رہا ہے؟ لعلہ. لعلہ کیا ہے؟ فار یو. لعلہ کیا ہوتا ہے؟ یہ حروف مشبہ کے فعل میں سے ہاں، ہے. حرف نصب میں سے ہے نا. تو حرف نصب اپنے بعد آنے والے اسم کو کیا کر دیتا ہے؟ نصبی حالت دے دیتا ہے. تو یہ کا آ رہا ہے، کا. تو لعلہ کا شاید کہ تم، لعلہ کا مطلب ہوتا ہے شاید. دو میننگ آتے ہیں، شاید یا امید. تو کبھی وہ جملے کے حساب سے ہم اس کو شاید کہتے ہیں، جملے کے حساب سے اس کو بناتے ہیں امید. لیکن یہاں جو ٹرانسلیشن ہو رہی ہے وہ شاید کی ہو رہی ہے. بس شاید کہ آپ، صحیح ہے، بس شاید کہ آپ باقیون کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو ختم کر لینا. ٹھیک ہے. بس شاید کہ آپ ختم کر لیں گے، یہاں تک جملہ ہے. شاید کہ آپ ختم کر لیں گے. مزید اضافہ ہے نفس کا اپنے نفس کو. یعنی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ فالو نہیں کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا لعلہ کا واقع شاید کہ مطلب اگر وہ لوگ ایمان نہیں لا تو لگتا ہے کہ شاید کہ آپ اپنے آپ کو ختم کر لیں گے. تو یہ قرآنی مثال تھی. لعلہ یہاں پر جو آپ لوگ کو یاد ہونا چاہیے تھا کہ لعلہ کے بعد جو بھی اسم آتا ہے وہ نسبی حالت میں آتا ہے. تو کا جو ہے کا نسبی حالت ہے کس کا؟ انتا کا. انتا ہمارا رفعی ہے اور کا جو ہے نسبی اور جری ہے. تو یہاں پہ نسبی جری ہے. فلا اللہ کا پس تو کیا آپ اپنے آپ کو ختم کر لیں گے. اس طرح سے اس کی ٹرانسلیشن ہے. باقی الحمدللہ آسان ہے. انتم مسلمون بھی آسان ہے. ان حاضی تذکرہ یہ بھی آسان ہے. بہو الغفور. اب ان کو آپ لوگ یہ سارا آپ لوگ کا ہوم ورک ہے، اس کو ایک دفعہ سنیے گا اور اس کے بعد ان سب کی جو ہے آپ لوگ نے جتنا بھی تھرو آؤٹ جتنے بھی ان کی سب کی ٹرانسلیشن کرنی ہے گی. یہاں پر میں کلاس ختم کرتی ہوں. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ السلام اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.